हाँ जी। हजरात उलमा इकराम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से हैं। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए, माशा। पिछली क्लास में मैंने गुजारिश की थी कि हमने अ, अभी तक जो 14 सीगे आ रहे हैं सरफ की वजह से 14 अहादीस जो पढ़ी थी। आपका उसका हल्का फुल्का सा टेस्ट होगा। टेस्ट का मतलब ये है कि हम जरा देखेंगे कि पढ़ने में और इबारत में हम कहाँ तक इसको ऑब्जॉर्व कर सके। तो मेरा ख्याल है कि 1 बाई 1 14 ये अहादीस हैं। कुछ लंबी हैं, कुछ मुख्तसर हैं। तो हम 1 बाई 1 देखते हैं, एक एक हदीस पढ़ते हैं। और उम्मीद है कि इससे जरा प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो साकिब साहब, लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट, आप रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, आप बिस्मिल्लाह कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिसनदिम मुत्तसिलिम मिन्ना इलल इमामिल हाफिज़ अबी ईसा मुहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरात at-तिरमिज़ी रहमहुल्लाह ताला क़ाल बाबु मा जा फी खल्क़ि रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फीही अर्बाता अशरा हदीसन। क़ाल हम्म। हद्दसना अबू रिजाइन कुतैबत इब्न सईद अन मालिक इब्न अनस अन रबियत इब्न अबी अब्दिर्रहमानी अन अनस इब्न मालिक अन्नहु समिअहु यक़ूल काना रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि अनस इब्न मालिकिन। रज़ियल्लाहु ताला अन्हो व जी। अन्हुम अन्नहु समिअहु यक़ूल हम्म। काना रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसा बित्तवीलिल बाइनी वला बिल कसीरी वला बिल अब्यज़िल अमहकी वला बिल आदमी वला बिल जादिल कतती वला बिस सबती हम्म। जी। बासहुल्लाहु ताला अला रासी अरबाईन सनतन फ़ाकामा बिमक्कता अशरा सिनीना व बिल मदीनति अशरा सिनीना व तवफ़ाहुल्लाहु अला रासी सित्तीना सनतन व लैसा फ़ी रासिही व लिह्यतिही इशरूना शअरतन बैदा। बैज़ा, बिल्कुल ठीक है। इसका क्या तर्जमा है? अच्छा, चलें तर्जमा करें यहाँ से आना। जी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा ज़ाहरी तौर पर ना तो तवील थे और ना बहुत ज़्यादा छोटे, और आपकी रंगत जो थी वो सफ़ेद थी, लेकिन जो इस तरह सफ़ेद बगैर जिसमें चमक ना हो, जिसमें वो नहीं थी। अमहक का आपने कहा था जो चमकदार ना हो, और ना बहुत ज्यादा हाँ, गंदमी रंगे थे। यानी जी, रूखा फीका, रूखा फीका फीका सफेद। सा सफेद रंग नहीं था। जी, हम्म। और ना बहुत गंदमी रंग था, और ना ना आपके बाल बहुत घुंघराले थे, और ना बिल्कुल सीधे। सीधे थे। जी, जी। अल्लाह ताला ने आपको मबूस किया 40वें साल। जब आप 40 साल के हुए, आप मक्का मुकर्रमा में 10 साल क़याम किया, और मदीना में 10 साल क़याम किया, और अल्लाह ताला ने आपको वफ़ात दी 60 साल में, जब आप 60 साल के हुए, और आपके सर में और दाढ़ी में 20 बाल भी सफ़ेद नहीं थे। 20 बाल भी सफेद नहीं थे, बिल्कुल ठीक है। ठीक है, चलें माशाल्लाह। हाँ जी, इनके बाद खदीजा, मेरे एक पास जो लिस्ट है उसमें आपका नाम आ रहा है। जी जी, मेरा नाम खतीजा ही है, लेकिन मुझे बिल्कुल समझ नहीं है इसकी ना। वो सनद पढ़ने का आपको नहीं अंदाजा हुआ? मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है, यानी कि पहली दफा मैं देख रही हूँ, पढ़ रही हूँ, सुन रही हूँ। तो अच्छा। मेरे पास बुक भी नहीं ना है, ये मसले ना, यहाँ पे बुक नहीं मिलती है। मैं जिस एरिया में रहती हूँ ना, वहाँ पे किताबें मिलना बहुत मुश्किल है। तो तो इसलिए आपके मैं पास, जी जी, किताबें, बुक नहीं है। अच्छा, तो इसकी रिकॉर्डिंग शेयर होती हैं। आप थोड़ा सा उसको थोड़ा सा टाइम दें और हदीस पढ़ने का अंदाज सीख लें। असल में इस क्लास का जो
ایک مین مقصد ہے وہ یہ بھی ہے کہ حدیث پڑھنے کا انداز آ جائے. باقی آپ گرامر پڑھ رہی ہیں، امید ہے کہ اس سے کچھ چیزیں بہتر ہو جائیں. جی میں سمجھ نہیں ہوں، یہ اسٹارٹ کیا نا میں نے گرامر پر بھی گرامر سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں. چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ. جی محمد اجمل صاحب. السلام محمد. علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میں آخر میں پڑھتا ہوں انشاءاللہ. اچھا جی. اچھا جی. ان کے بعد ہیں محمد جمیل صاحب، مولانا محمد جمیل صاحب. ہاں جی. جمیل صاحب ہیں؟ جی وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا میرے خیال. اچھا اب اچھا آگے اچھا. دوبارہ آگے جی. آگے آگے آگے. ہاں جی حضرت، آپ کا مائک بند ہے. جمیل بھائی آپ کو کہہ رہے ہیں. جی حضرت وہ موبائل بند ہو گیا تھا، وہ دوبارہ آن کیا. جی کہاں سے؟ یہ دوسری حدیث یہاں سے. حدثنا حمید. ہاں یہاں جی، اس سے پہلے سند کیسے پڑھیں گے؟ سند متصل، یہاں ایسے. بسند متصل منا الى الامام الحافظ. بسند متصل منا الى الامام الحافظ ابو عیسی محمد بن عیسی بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدث حمید بن مسعد البصري حدثنا عبد الحق الثقفي عن حمید آواز کٹ رہی ہے. عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال كان رسول آواز عن ہاں جی انس آ رہی بن ہے. مالک قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير حسن جسم وكان شعره ليس على أسمر يتكلم. اچھا، یہ آواز سب کے ساتھ لیے کٹ رہی ہے یا میرا نیٹ ورک میں گڑبڑ ہے؟ نہیں جمیل صاحب کی طرف سے گڑبڑ ہے جی. اچھا سب کی آواز صحیح آ رہی ہے، بس ان کی آواز صحیح نہیں آ رہی ہے. اچھا، نیٹ ورک میں تھوڑا سا مسئلہ ہے. چلے آپ بھی آخر پہ پڑھ لیں، پھر ذرا نیٹ ورک ہو سکتا ہے بہتر ہو جائے. تو ان کے بعد شاہ ولی صاحب ہیں. جی شاہ ولی صاحب. جی جی صحیح. السلام علیکم. یہ 2 نمبر حدیث، جی حدیث نمبر 2. جی صحیح. بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا مسعدہ، یہ لفظ ہے مسعدہ. جی صحیح. مسعدة البصري قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة وليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبت
أسمر اللون إذا مشى يتكفأ. माशाल्लाह, बेहतरीन. जी तर्जुमा कीजिए. جی کان رسول کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعنی اس کا جو قد تھا وہ درمیانہ تھا، ولیس بھی طویل اور طویل نہیں تھا، اور نہ مطلب پس قد تھا قصیر. جی. حسن الجسم جسم مبارک حسین تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال مبارک بجاد نہ زیادہ گنگریلے تھے اور نہ سیدھے تھے. اسمر اللونی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک یعنی اسمرا، یہ گندمی صحیح ہلکا سا گندمی جی گندمی جی. جی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب چلتے تھے تو جھک کے چلتے تھے، جس طرح کوئی ڈلوان کی طرف چلتا ہو. ہاں یتکفو ذرا جھک کے چلتے تھے مضبوطی کے ساتھ. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اچھا ڈاکٹر مدثر شیخ صاحب, حدیث نمبر 3. جی بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن بشار يعني العبدية حدثنا محمد بن جعفر حدثنا نہیں شعبة نہیں, یہ حدثنا سے پہلے کیا کہیں گے ہم؟ قال قالا کہیں گے, یعنی محمد بن بشار نے کہا. یہ قالا کی ضمیر محمد بن بشار کی طرف لوٹے گی, پچھلے راوی کی. ہاں جی. دونوں حدثنا پہ کہیں گے قال حدثنا اخبرنا, یہ جب بھی آئے گا انبأنا یہ بھی آتا ہے حدیث میں, تو یہ جب بھی آئے گا اس سے پہلے قالا کہیں گے ہم. وہ لکھا نہیں جاتا لیکن جب سند پڑھتے ہیں تو اس میں کہتے ہیں. ٹھیک. جی. قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء بن عازب رضي الله عنه يقول ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه عليه هلة حمراء ما رأيت شيئا قط أحسن منه. احسن منه, ماشاء اللہ. ہاں جی ترجمہ کیجیے. ترجمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درمیانے قد کے آدمی تھے، اور ان کے کندھوں کے درمیان کچھ فاصلہ تھا، اور ان کے بال جو ہے وہ دونوں کانوں کی لو تک آتے تھے. ہاں لمبے تھے, لو تک آتے تھے. ٹھیک ہے. لمبے تھے. آپ نے ایک سرخ جوڑا پہنا ہوا تھا. ما رأیت شیئا، میں نے کوئی چیز آپ سے خوبصورت کبھی نہیں دیکھی. ہاں آپ سے زیادہ خوبصورت کبھی نہیں دیکھی. ماشاء اللہ. ہاں جی, ان کے بعد ہیں آغا ہارون صاحب. جی آغا ہارون صاحب. آپ کا مائک بند ہے ہارون بھائی, آپ کا مائک بند ہے. اچھا, ان کے بعد ہیں طفیل احمد صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ پڑھیں جی حدیث نمبر 4. جی بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن
غليان हाँ क्या حدثنا लफज وقي है ना, हद्दसना, ये पहला। محمد بن हाँ हाँ, محمد بن नहीं नहीं, मोहम्मद नहीं है। قال محمود بن محسن हाँ, محمود بن غليان قال महमूद حدثنا इब्नु, आगे क्या है, महमूद इब्नु। غيلان हाँ, ये गईल, क्या पढ़ेंगे? सर ये क्यों जी, मुजफ्फर नहीं बाकी बनेगा। हजरात, हाँ क्या बनेगा? गैर सिर्फ है गैलान। गैलाना, गैर जी मुंसरिफ होने की वजह से अलिफ नून जायदा तान, जी। तो महमूद इब्नु गैलाना, ये पढ़ेंगे। जी जी पढ़ें। حدث قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق औ, عن ये सुफियान सौरी हैं, सौरी, सूरी नहीं पढ़ना। जी قال ثوري حدثنا سفيان الثوري। जी जी قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال حدثنا ما رأيت من ذي لمة ما رأيتु, في من ذي मन, ये لمة मन पढ़ना है, मन। من ذي لمة हाँ मिन है, ये मिन, मा रअयतु मिन ज़ी लिम्मतिन। हाँ जी, जी في في حلة حمراء أحسن हमरा, من رسول الله फी हुल्लतिन, حمراء आगे। حمراء हाँ ये हमरा इन पढ़ना है, ऊपर ऊपर भी गुजरा ना, डॉक्टर साहब ने पढ़ा था अभी, डॉक्टर मुदस्सिर साहब ने। एक मिनट, ये आया था, ये अलैहि حمراء हुल्लतुन। हाँ जी, तो क्या पढ़ेंगे? फी हुल्लतिन, حمراء सर ये सर उसका सर सिर्फ मसूफ नहीं बने मसूफ सिफत जी जी बिल्कुल ठीक है, मौसूफ सिफत ही बन रहा है, लेकिन हमरा, सर ये क्या बनेगा? हमरा ये खुद क्या है? गैर मुंसरिफ है। जी जी गैर मुसरफ सर वो है मद्दा हाँ, अलिफ ममदूदा। अलिफ ममदूद है जी सर तो क्या पढ़ेंगे हमरा'a फिर, पढ़े? हाँ, फी हुल्लतिन في हमरा। حلة حمراء हम्म, जी في आगे, حلة حمراء أحسن ठीक है। من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم له شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين لم मन يكن की बईनी, بالقصير ولا मनकिब, بالطويل जी जी जी, ठीक है, منكبين لم يكن بالقصير ولا بالطويل ठीक है जी, करें तर्जुमा। जी ये बरा इब्न आजिब रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा कि नबी अलैहिस्सलाम के देखा, जो बाल मुबारक थे वो ये हाँ, मा रअयतु, मारा आई तो ये माँ जी कौन सा है? ये माँ कौन सा है? मौसूल है ना? नहीं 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 नहीं, ये अ, नहीं की तरफ है नहीं देखा हाँ ये नाफिया है, नाफिया, बिल्कुल ठीक है। अब तर्जुमा करें। जी जी मैंने नहीं देखा आ, अभी किसी को कि उसके बाल मतलब ये कंधों तक आ रहे हैं
ہاں میں نے کسی اور لما والے کو نہیں دیکھا، کسی جی لما والے اور کو جو کہ فی حلت حمراء، جی وہ سرخ جبہ مطلب اس پہ پہنا ہو، سرخ جوڑا اس پہ پہنے ہو. ہوئے ہو. جی احسن من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ خوبصورت. ہاں اچھا، لما کسے کہتے ہیں؟ جی لما لہو شاہ لما سر یہ بال، یہ جو کندھ اور یہ کانوں کی نوک کے درمیان ہو، گردن تک. ہاں گردن تک جو بال ہوتے ہیں ان کو لما کہتے ہیں. اور پیچھے گزرا ہے جمہ، جمعہ. یہ کانوں کی لو تک، اس سے تھوڑے سے لمبے بال ہو جائیں تو لما یہ ہوں گے. جی سر. جی جی چلیں آگے چلیں. لہو شعر، اور ان کے بال کند مبارک پہ یعنی پڑتے تھے، یدرب جی من کے بہی. جی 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 اور ان کے جو کندھے مبارک تھے ان میں فاصلہ تھا، یعنی وہ چھوڑے سینے والے ہاں تھے. تو تھوڑا فاصلہ تھا، بعیدہ یہ تصغیر ہے، تھوڑا فاصلہ تھا. ہاں جی جی سر. اور نبی علیہ السلام نہ زیادہ چھوٹے تھے، چھوٹے قد والے تھے، اور نہ بڑے قد والے تھے، یعنی بہت ہاں لمبے بہت زیادہ لمبے گوڑے قد لگے. والے تھے. ٹھیک ہے. جی تو تین بالوں کی تین کیفیات آتی ہیں، کسی کو یاد ہے کون کون سی؟ دو تو یہ ہو گئی، جمعہ، لما، اور کیا تھا؟ وفرتن سر. وفرا. یہ تین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالوں کی صفات احادیث میں مذکور ہیں، جمعہ، لما اور وفرا. ٹھیک ہے. ہاں جی ڈاکٹر خالد صاحب اگلی حدیث آپ پڑھی. جی سر. بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا محمد بن إسماعيل حدثنا أبو نعيم ہم، قال حدثنا المسعودي ہم، عن عثمان بن مسلم بن هرمز ہرمز، عن نافع بن یہ ہاں کے اوپر پیش کریں، ہرمزن. مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم قال لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير ہم، شسم الكفين والقدمين زخم الرأس زخم الكراديس ہم. طويل المسربة إذا مشى تكفؤا كأنما ينحت من صبب لم أرى قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم. وسلم. چل یہ بھی پڑھ لیں، یہ بھی اسی حدیث کا حصہ ہے. یہاں سے حدثنا سند متصل سے پڑھنا ہے نہیں نہیں یہ اسی کا یا حصہ ویسے ہے. پڑھنا؟ قال حدثنا سفيان جی. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي ہم، عن المسعودي بهذا ہم. الإسناد نحوه نحوہ بمعناه. بمعنہ ہو، یعنی یہی حدیث انہوں نے بھی روایت کی. جی ترجمہ کیجیے. نہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں تھے بہت لمبے نہ بہت چھوٹے. شسن الکفین، ان کے ہتھیلی اور تلوے جو ہے وہ
گوشت سے بھرے ہوئے تھے، یعنی گوشت سے پر تھے، گوشت والے تھے۔ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر جو ہے وہ بڑا تھا، اور ہڈیاں بھی مضبوط تھیں، ہڈیوں کے جوڑ، جی مضبوط ہے، ٹھیک ہے۔ اور طویل مسربہ تھا۔ مسروبہ کا کیا جب مطلب ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو جھک کر چلتے، وہ بالوں کی وہ لائن جو کہ سینے سے نیچے ناف تک چلتی ہے۔ جی ٹھیک ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم چلتے تو جھک کر چلتے، ایسے جیسے کہ اترائی سے، جیسے اونچائی سے نیچے اتر رہے ہوں۔ نیچے اتر رہے ہیں، جی۔ اور میں نے نہیں دیکھا آپ سے پہلے یا آپ کے بعد آپ جیسا کوئی۔ آپ جیسا کوئی بھی، بالکل ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ ہاں جی، حدیث نمبر 6، ادھر لمبی حدیث ہے تو احمد صاحب۔ جی سر، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسند متصل منا الى امام الحافظ الال ابی امام الى الامام الحافظ ہاں جی، ابی عیسیٰ محمد ابن عیسیٰ ابن سورۃ الترمذی رحمہ اللہ تعالی قال حدثنا احمد بن عبدۃ ذبی البصری وعلی بن حجر وابو جعفر محمد بن الحسینی وهو ابن ابی حلیمۃ والواحد قالوا حدثنا عیسی بن یونس عن عمر بن عبد اللہ مولا غفرۃ ٹھیک ہے۔ قال حدثني ابراہیم بن محمد من ولد علی بن ابی طالب قال نہیں، یہ کیا پڑھیں گے؟ من ولد، اولاد میں سے ولدہ، ولیدہ یہ تو فعل بن جائے گا، مجہول ماضی کا۔ من ولد علی ابن ابی طالب، ہاں یہ ولد لفظ ہے، ولد، من ولدی۔ جی یعنی من کی وجہ سے زیر آیا، من ولد علی ابن ابی طالب جی بالکل ٹھیک ہے۔ رضی اللہ عنہ، ابی طالب یس رضی اللہ عنہ قال من ولد ابی طالب کانا كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لم يكن رسول الله بالطويل ممغتی بالطويل الممغت ولا بالقصير المتردد وكان ربعة من القوم لم يكن بالجعد القطة ولا بالسبت ولا بالسبت كان جادا رجلا ولم يكن بالمتحم ولا بالمكلسم بالکل ٹھیک ہے۔ وكان في وجهه تدوير
أبيض کبھی تدویر ابید مشرب ہاں مشرب یا مشرب. ابید مشرب ہوں مشرب ادعج العینین ہوں احدب الاشفاری ہوں احدب الاشفاری جلیل المشاشی والکتلی ہاں اجرد تا کے نیچے زیر پڑھیں گے والکاتیدی. والکاتیلی ہوں اجرد ذو مسروبتی ہاں اجرادو آگے اجردو ذو مسروبتی تی پڑھیں گے ذو مسربتن تین ذو مسروبت ہے. ٹھیک ہے. ذو مسروبتن شسن الکفین والقدمین ٹھیک ہے. آگے اذا مشى تقلع كأنما ينحت في سبب ٹھیک ہے. وإذا التفت معا ہاں یہاں پہ آپ الگ بھی پڑھ سکتے ہیں. وَإِذَا الْتَفَتَ الْتَفَتَ وإذا مَعًا. التفت معا ہوں بين كتفيه خاتم النبوة ہوں بين الطرفين خاتم النبوة وهو خاتم النبيين ہوں أجود الناس صدرا ہوں وأصدق الناس لهجة ماشاء اللہ. ٹھیک ہے. ہاں جی لهجة وألينهم أريكة ہوں وأكرمهم عشرة ٹھیک ہے. من رآه بديهة عابه ہوں ومن خالته معرفة أحبه ہوں يقول نائته لم أرى قبله ولا بعده مثله صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ. یہ آگے حضرت امام ابو عیسیٰ یعنی امام ترمذی نے اس کی لغات بیان کی ہیں، الفاظ کے معانی. تو ہم اس کو چھوڑتے ہیں، آپ حدیث کا ترجمہ کریں. ہاں جی یہاں سے تو یہ ہوا امام احمد بن عبدۃ الزبیر بصری و علی بن حجر و ابو نہیں جعفر. یہاں سے آپ کریں، سند کا رہنے دیں، یہ جو متن ہے اس کا کر لیں. لم یکن سے ہوں تو حضرت علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف میں کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قد نہ تو بہت لمبا تھا اور نہ ہی بہت پست تھا. وکانا ربعۃ من الغنم اور وہ اچھا اپنے ایک منٹ ٹھہریے ہم صاحب، مبغض کا کیا مطلب ہے اور متردد کا کیا مطلب ہے؟ طویل الموقد یعنی جو دونوں قد کے اس میں ہیں، یعنی جی جی طویل یعنی جس کو ہم کہتے ہیں لمبا تڑنگا، جو کہ برا لگے، بہت لمبا. اور متردد کا مطلب جس کے اعضاء آپس میں گٹھے ہوئے ہیں، گٹے ہوئے ہیں، یعنی اعضاء ایک دوسرے میں گھسے ہوئے ہیں.
ठीक है। वकाना रब रब मिन अलकौम, और वो अपनी कौम के आम आदमी की तरह थे, दरमियाने जी। बिल्ड थे। लम यकुन बिल क़ताती, कि आपके जो बाल हैं वो ज्यादा घुंघराले नहीं थे। हम्म। वला बेसब्ती, और बिल्कुल सीधे भी नहीं थे। काना जादन रजिलन, बल्कि थोड़े से पेचदार थे। जी। वलम यकुन बिल मुतहमी वला बिल मुखलसमी, तो आप ना तो बहुत भारी भरकम थे, और ना ही अम, अम, चेहरे में बहुत गोलाई थी, भरा हुआ नहीं था बहुत हाँ। ज्यादा। वह काना फी वजही तदवीरुन, लेकिन हल्की सी कर्व था चेहरे के अंदर। हम्म। अब यज अब अब यजू मुश मुशरबिन, और आपके रंग में सुर्खी माइल था, हाँ, सुर्खी माइल सफेद था। सुर्खी माइल सफेद था। और अद अद अजुल ऐनैनी, आपकी जो आंखें हैं वो स्याह और अद अजुल ऐनैनी, स्याह आंखें थी। अदहबुल अशफारी, जिनकी पलकें जो हैं वो लंबी लंबी थी। जलीलुल मुशाशी वल फतीली, आपकी जो हड्डियां हैं, हाँ जी। जलीलुल यानी मजबूत। हाँ, मुशाश का ये ना, अदअजुल ऐनैन अहदब कतिद मुजतमउल कतिफैनी वहुवल काहिलु। अल कतिद का ये मतलब लिखा है कि जो आपके शाने थे वो बड़े मजबूत थे, जरा मुजतमे थे। तो मुशाश का क्या मतलब होगा? सही, जोड़ और हड्डी। हाँ, हड्डी यानी शाने, और हड्डियों के जो जोड़ हैं, मसलन ये कूनियां और इस तरह की जो हड्डियों के किनारे। हाँ जी। आगे जी। हजरत। अजरदु जू मसरुबतिन, क्या तर्जुमा होगा? जू मसरुबा तो भी आया था कि वो एक, यानी ज्यादा बाल नहीं थे, बल्कि एक लाइन थी सीने पर। हाँ, सीने पर एक लाइन थी। और अजरद ये जुर्द से निकला ना, सुलासी मुजर्रद आपने पढ़े, यानी आपके जिस्म पर ज्यादा बाल नहीं थे, जिस तरह के किसी ज्यादा के बाल। बहुत ज्यादा बाल हों तो गर्दन पे भी होते हैं, और तो ऐसा नहीं था। लेकिन सीने पर एक लकीर थी जो नाफ की तरफ जाती थी, खूबसूरती की, यानी ये भी एक शक्ल है। हाँ जी। आगे। हस्नुल कफ़ैन वल क़दमैन, आपके जो हाथ पांव हैं उनमें थोड़ा गोश्त था, भरे हुए थे। हाँ, भरे भरे थे। ठीक है। इज़ा मशा तक़ल्लअ कअन्नमा यनहत्तु फी क़ब्र, जब आप चलते थे तो ऐसे जमा कर पैर रखते थे कि जैसे नशे की तरफ उतर रहे हैं। ठीक है। आगे। व इज़ल तफ़त इल्तफ़त मअन, और जब किसी की तरफ मुतवज्जो होते तो मुकम्मल तवज्जो देते थे, यानी पूरा ध्यान से जी बिल्कुल ठीक है। आगे। बैना कतिफैहि खातमुन नबुव्वती, आपके कंधों के दरमियान नबूवत की मोहर थी।
ٹھیک ہے وهو خاتم النبیین، کیونکہ آپ خاتم الانبیاء ہیں، نبیوں کے آخری ہیں۔ جی اجود الناس صدرن، آپ تمام لوگوں سے زیادہ کھلے دل والے تھے۔ ہوں وَأَصْدَقُ النَّاسِ لَهْجَةً، اور تمام لوگوں سے زیادہ سچ بولنے راست گو تھے۔ راست گو تھے، بالکل ٹھیک ہے۔ وَأَلْيَنُهُمْ عَرِيقَةً، اور بولنے میں لہجے کے حساب سے سب سے نرم تھے آپ۔ جی وَأَكْرَمُهُمْ عِشْرَةً، اور اکرمہم عشرتاً، اور رشتہ داروں سے اچھے طریقے سے ملنے والے تھے۔ جی، سب سے زیادہ عزت والا برتاؤ کرنے والے تھے۔ عزت کا برتاؤ کرنے والے تھے۔ من راہو بدیہتاً حابہ، جو آپ ہوں کو دیکھتا یا اچانک دیکھتا تو وہ روب، اس پہ روب چھا جاتا۔ ہوں جی ومن خالتہ معرفتاً احبہ، اور جو آپ کو ملتا اس طرح کی جان پہچان کے ساتھ تو وہ آپ سے محبت کرتا۔ جی، محبت کرنے لگتا، ٹھیک ہے۔ یقول نعتہ، ہوں آپ کی نعت بیان کرنے والا کہتا ہے، آپ کی خوبی بیان کرنے والا کہتا ہے، لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلہ، کہ میں نے آپ سے پہلے اور آپ کے بعد آپ جیسا کوئی نہیں دیکھا، صلی اللہ علیہ کوئی وسلم۔ نہیں دیکھا۔ ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر۔ ہاں جی، ان کے بعد ہیں مولانا معاویہ صاحب۔ جی سر۔ ہاں جی اللہم حضرت، 7 نمبر اللہم حدیث۔ بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي إملاء علينا من كتابه قال أخبرني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن أبي هالة یہ کیا پڑھیں گے؟ عن ابن جی ٹھیک ہے۔ أبي هالة عن ابن علي رضي الله تعالى عنهما قال سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وثقافا عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا یہ کیا پڑھا آپ نے؟ وأنا أشتهي، نہیں، یہ حمزہ وصلی نہیں ہے یہ والا، وأنا أشتهي، یہ تو متکلم کا ہے۔ وَأَنَا أَشْتَهِي، وأنا أشتهي، جی وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به فقال الله صلى الله عليه وسلم فخما مفخما يتلألؤ وجهه، کیا پڑھیں گے؟ يتلألؤ، یہ لفظ ہے تلألأ، یہ ماضی ہے، مضارع کیا بنے گا؟ يتلألأ، نا آخر میں، مضارع کے آخر میں کیا آتا ہے؟ مضارع آخر سے مرفوع ہوتا ہے نا، تلألأ یتلألأ، تلألأ یتلألأ۔ يتلألأ وجهه تلألؤ القمر ليلة البدر أطول من المربوع وأقصر من المشذب
عظیم الحامتی رضی ان انفرقت عقیقته فرقها وإلا فلا يجاوز شعره سحمة أذنيه إذا هو اللہ کے بعد کیا ہوگا؟ فلا يجاوز لا یجاوز کے ساتھ ہے یا الگ ہے؟ إلا مگر فلا يجاوز شعره ہاں یہ لا اس کے ساتھ ہوگا یا نہیں؟ نہیں یہ فلد ہے يجاوز ہاں شعره فلد ہے ہاں یہ ہے وَإِلَّا فَلَا، اس کا تعلق یہ پچھلے جملے کے ساتھ ہے یہاں تک، یہاں سے ان انفرقت عقیقتہ فرقہا وَإِلَّا فَلَا، آگے یہاں سے الگ جملہ شروع ہو رہا ہے. ہاں جی يجاوز شعره سحمة أذنيه إذا هو ظفره أزهر اللون على الجبين أزج الحواجب سوابغ من غير قرن بينهما ٹھیک ہے. بينهما يدره الغضب ہاں أقنع عين له نور يعلوه يحسبه من لم يتأمله أشم یہ کیا پڑھا آپ نے؟ يتأمله نہیں یہ والا یعلوہ کے بعد يحسبه نہیں یہ یحسب ہے. يحسبه ہم، يحسبه من لم يتأمله أشم ہم، قص اللحية سهل الخدين وليع الفم مفلج الأسنان دقيق المسربة كأن عنقه ہم، عنقه ہاں ہاں جی كأن جيد دمية في صفاء الفضة ہم، معتدل الخلق بادن متماسك سواء البطن والصدر عريض الصدر ہم، ما بين المنكبين ضخم الكراديس أنور المتجردي أنور المتجرد موصول ما بين اللبة والسرة بشعر يجري كالخط ہم، عاري الثديين والبطن مما ہم، سوى أشعر الذراعين والمنكبين وأعالي الصدر اشعر الذراعین، اشعر ذراع لفظ ہے. أشعر الذراعين والمنكبين ہم، وأعالي غزير الزندين رحب الراحة شفن الكفين والقدمين سائل الأطراف أو سائل الأطراف أو قال سائل الأطراف ٹھیک ہے. قال الأخمصين ہم، مسيح الخفين ينبو عنهما الماء ہم، إذا زال قلعا ہم، تكفيا ہم، ويمشي هونا ہم، جريئة إذا مشى كأنما ينحت من قبب ہم، التفت جميعا ہم، غرف نظره إلى الأرض أكثر من نظره إلى السماء ماشاء اللہ. ہم، كل نظره الملاحظة ہم، ملاحظة جل نظر ہی آگے کیا پڑھیں گے؟ نظره الملاحظة جی ٹھیک ہے. يسوق أصحابه ہم، ويبدر درو من ویبدرو
वयब्दुरु मन लकिया बिस्सलाम। वयब्दुरु मन लकिया बिस्सलामी। तो इसमें बहुत सारे अल्फाज का तर्जमा पहले आ चुका है। आप इसका तर्जमा कीजिए, इसका इन इन फरकत हकीकतुहु। हाँ जी, अगर बाल खुल जाते, जी बाल खुल जाते, जी जी, हकीकतुहु, उनके जो अगले बाल हैं। फरका तो आप उनकी मांग निकाल लेते थे या निकल जाती हाँ, थी? फरकहा, आप मांग निकाल लिया करते। निकाल व लिया जाता। इल्ला फला, इसका क्या मतलब? वरना आपके बाल जब युजाविज़ु शअरुहु शहमत उज़ुनैहि, आपके नहीं, बाल ये जो ये है व इल्ला फला, अ, और इसका अगर मतलब है कि अगर वो बाल ना सामने आते तो आप मांग ना निकालते। यानी आप मांग, कहने का मकसद ये है, आप मांग भी निकाल लिया करते थे और मांग नहीं भी निकाला करते थे, ऐसे सीधे बाल पीछे की तरफ कंघी कर दिया करते। ये मतलब है। अगर बाल पेशानी पे आ जाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मांग निकाल लेते थे, जी, वरना अच्छा जी। इसका क्या मतलब है? इरकुन यदिर्रुहुल गज़ब। ये पेशानी की वो जो रग थी उससे के वक़्त उभर आती थी जो। हाँ, यदिर्रु वो फड़कने लगती है, यानी उसमें वो जरा उभर जाती, फूल जाती। ठीक है। ये अकना अल अरनैन, इसका क्या मतलब है? अपना अल-अरनैन, ये नाक के बारे में है। आप वसल्लम की नाक मुबारक जो थी वो दरमियान से यानी नाक का बासा थोड़ा लंबा था, हाँ, बारीक। जी जी जी, ठीक है। अच्छा, ये जीद दुमियतिन, इसका क्या मतलब है? ये गुड़िया की मिसाल दी गई है। आप वसल्लम की जो गर्दन मुबारक थी वो जिस तरह गुड़िया की गर्दन होती है, दुमिया हाँ जी, गुड़िया। ठीक है। अ, ठीक है, बाकी तो ये साइलुल अतराफ का क्या मतलब है? साइरुल अतराफ, साइरुल अतराफ, ये साइरुल हाँ जी, और कोई बताएं जी। शाइलुल अतराफ या साइलुल अतराफ का क्या मतलब है? उंगलियां लंबी थी। हाँ, आप वसल्लम आपकी उंगलियां लंबी थी। और खुमसानुल अखमसैन का क्या मतलब है? ये आपके कदम मुबारक जो थे हम्म, वो कदरे गहरे थे, हलवे। हाँ, दरमियान से गहरे थे। ठीक है। अच्छा, चलें, मेरा ख्याल है कि ये पूरा हुआ। अच्छा जी, इसके बाद है फिर ये जी। तो नजर ही मुलाहजा तो भी पड़े, वैसे ये तो टेस्ट है लेकिन समझ नहीं आया इसका सब। अच्छा, जुल्लु नजर ही अल मुलाहजतु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखना अक्सर औकात मुलाहजा होता था, यानी आप आंख भर के देखने नहीं होता था, या आप साइड से ऐसे देखते या एक नजर डालते, मुलाहजा बस थोड़ा सा होता और फिर आप नजर झुकाते। ये इस माना में है। तो एक तरह कंफ्यूजन होती है सर, ये बिल्कुल नया लफ्ज है, जुल, ये
जुल्लु नजर, ये जुल ये अक्सर के माना में है। जी ठीक। जुल्लो ये अक्सर के माना में है कि आप सल्लम की के देखने का अंदाज ये मुलाहजा था, यानी एक नजर देखना, वो नजर भर के किसी चीज को देखते ही रहना, ऐसा नहीं था। जी बहुत शुक्रिया, हो गया सर, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, इस इन सिस्टर रुबीना रऊफ, आप पढ़ेंगी ये हदीस नंबर 8? जी मैं पढ़ती हूँ। जी पढ़े जी, बिस्मिल्लाह करें। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिसनदिन मुत्तसिलिम मिन्ना इलल इमाम अल हाफिज़ अबी ईसा मुहम्मद इब्न ईसा इब्न सौरत at-तिर्मिज़ी रहमहुल्लाह तआला क़ाल रहिमहुल्लाहु, ये रहमहुल्लाह तआला क़ाल हाँ, हद्दसना अबू मूसा मुहम्मद इब्न al-मुसन्ना क़ाल हद्दसना मुहम्मद इब्न जाफ़र क़ाल हद्दसना शुअबा عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة يقول हाँ ठीक है, 1 मिनट ठहरे, आगे पढ़ते हैं। ये दोबारा पढ़िए, हद्दसना, आगे قال प्रूफ। حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى हाँ قال अभी आपने ठीक पढ़ा, पहले क्या पढ़ा था? محمد بن मुझे याद हाँ पहले आपने पढ़ा था कसरा, मोहम्मद दी या मोहम्मदा, मोहम्मद दू। अच्छा, ये हम इस पर पेश क्यों पढ़ रहे हैं, मोहम्मद दुबनु? वैसे मुझे बहुत ज्यादा ये पता, यानी एक अरबी पढ़ पढ़ के ना अब इतने पहले ग्रामर पढ़ी हुई है कि अब मुझे इतना ज्यादा इसका मैं उसको बयान नहीं कर सकती, हाँ लेकिन चलें, कोई बात नहीं, ये ऐसे ही दोहराई होगी ना, थोड़ा थोड़ा पता चलता है। ये जी असल में अबू मूसा का ये बदल बनेगा, यानी अबू मूसा कौन है? मोहम्मद इब्नुल मुसन्ना है। तो ठीक है ये क्योंकि फाइल है हद्दसा का, ये मरफू है तो ये भी मरफू होगा। ठीक है बिल्कुल। हाँ जी, पढ़े दोबारा जरा, हद्दसना। قال حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى قال حدثنا हाँ محمد بن جعفر ठीक है। قال حدثنا شعبة हाँ عن سماء हाँ, अब देखे ना, ये शो बाता पढ़ा आपने, ये क्यों पढ़ा शो बाता? मफूल की वजह से, ये नहीं मफूल नहीं, यहाँ पे बनता है। देखे ना, काला मोहम्मद बिन जाफर कहते हैं हद्दसना, हमसे बयान किया, किसने? शोबा, तो फिर ये मफूल बना के फाइल बना? हाँ फाइल, ठीक है फाइल है और फाइल मरफू होता है। ठीक अब है। पढ़े। قال حدثنا شعبة عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة يقول جابر بن سمرة हाँ, ये आपने पढ़ा काला समय, तो आगे क्या पढ़ा है? जाबिर इब्न, कसरा क्यों पढ़ा है? जी आपने ये जाबिरी, यहाँ पे कसरा पढ़ा, जेर पढ़ी, जेर पढ़ने की वजह क्या है? जाबिर, देखिए, वो कह जाबिरू रहे हैं ना कि आना चाहिए, मैंने सुना, किसको सुना? जाबिर नहीं जाबिरू आना चाहिए। नहीं नहीं, ये सुना है सिमाक ने, किसको? इनको सुना है, तो ये जी मफूल बनेगी, तो ठीक है, मफूल मंसूब होता है। तो समय तो जाबिर इब्न समूरता। अमूराता, ठीक है। अच्छा, ये समूरता मैंने क्यों पढ़ा, इसका कुछ आइडिया है? मुंसरिफ का ये कोई होगा, गैर मुंसरिफ है। हाँ, गैर मुसरिफ है, इसका मतलब है कि आपके जहन में आइडिया है, थोड़ी सी प्रैक्टिस से। आइडिया है, लेकिन मुझे अब ये भी नहीं, मुझे मुंसरिफ गैर मुंसरिफ की भी मुझे फर्क करना, यानी मेरी प्रैक्टिस ये वाली नहीं है इस तरह की, तो मुझे वो बयान करना नहीं आता इस चीज को। हाँ, उम्मीद है आ जाएगा, ये मुफ्ती साहब थोड़ा सा मजीद आगे बढ़ते हैं ना, तो वो उसको डिस्कस करेंगे, जी तो ये इंशाल्लाह। अच्छी आइडिया है, तो वो जरा ज्यादा डेवलप हो जाएगा।
चलें ठीक। قال سمعت جابر بن سمرة يقول جابر بن سمرة رضی اللہ عنہ يقول چلیں پڑھیں جی آگے اب یہ عبارت پڑھیں كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ضليع الفم أشكل العين منحوس العاقب. قال شعبة قلت لسماك ما ضليع الفم قال عظيم الفم قلت ما أشكل العين قال طويل شق العين قلت ما منحوس العاقب قال قليل لحم العاقب. ماشاءاللہ ٹھیک ہے یہی آپ نے پڑھا کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا پڑھا تھا آگے ضليع الفم. ہاں یہاں پہ آپ نے پڑھا نا پیش ذلیعو جی تو یہ ٹھیک ہے پیش یہ ضليع کانا یہاں کیا پہ کرتا ہے مضاف کان دلیعل یہ شاید منصوب خبر ہوگا. ہے کانا جی کی خبر ہے اور خبر منصوب ہوتی ہے جی ٹھیک ہے. اب ذرا دوبارہ پڑھیں کانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلیع الفم. ہاں یہ فمی لفظ ہے کہ فمی فمی دلیع ہاں الفم. جی آگے اشکل العین ہاں اشکل یہاں العین ہاں اشکال العین آگے منحوس العاقب. قال شعبۃ لسماک قلت لسماک ما دلیع الفم قال عظیم الفم قلت ما اشکل العین قال طویل شق العین قلت ما منحوس العاقب قال قلیل لحم العاقب. ٹھیک ہے کیجئے ترجمہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منہ مبارک کشادہ تھا. آپ اس کو ایسے ہی ترجمہ کر دیں کیونکہ آگے وضاحت آ رہی ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذلیع الفم تھے اشکل العین تھے منحوس العاقب تھے ٹھیک ہے. آگے قال شعبۃ شعبہ نے کہا قلت میں نے کہا لسماک سماک سے ما دلیع الفم کہ دلیع الفم کا کیا مطلب ہے. قال عظیم الفم کہ آپ کا منہ مبارک جو تھا وہ کشادہ تھا. قلت ما اشکل العین میں نے کہا کہ اشکل العین کیا تھا. قال اس نے کہا طویل شق العین کہ آپ کی جو آنکھ تھی وہ کا کنارہ طویل تھا لمبا تھا. ہاں آنکھیں ذرا لمبی تھی یعنی آپ کنارے ذرا لمبے تھے قلت ما منحوس العاقب میں نے کہا کہ منحوس العاقب کیا ہے. اس نے کہا قلیل لحم العاقب یعنی آپ کی ایڑیوں کا گوشت کم تھا. ہاں ایڑیوں کا گوشت کم تھا وہ خمسان الاخمسین والی جو صفت ہے اس کو اس کے ساتھ ملا کے دیکھیں تو درمیان میں خالی جگہ تھی جی پاؤں میں. جزاک اللہ خیرن ٹھیک ہے جی. ہاں جی سلمان صاحب ڈاکٹر سلمان احمد شیخ صاحب جی استاذ بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي پورا نہیں پڑھنا کیا پڑھیں گے سورہ لفظ ہے سورۃ الترمذی سورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا هناد بن السري قال حناد لفظ ہے حناد بن سری حناد بن سری هناد بن السري قال حدثنا عبثر بن القاسم عن أشعث يعني سوار عن أبي إسحاق عن جابر بن سمرة قال
رأيت हाँ, जाबिर बिन समूरा के साथ क्या कहेंगे? जाबिर इब्न समुरता रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हम्म قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة إذ حيان وعليه फी लैलती इज़हियानिन के फी लैलतिन इज़हियानिन। अ, अगर जैसे उसका सब अलग अलग कर रहे हैं तो फी लैलतिन इज़ हियानिन हम्म वअलैहि हुल्लतुन हम्राउ हम्म फजअल अंजुरु इलैहि व इलल कमरी फलहुवा इंदी अहसनु मिनल कमरी। ठीक है, माशाअल्लाह। अच्छा, एक मिनट ठहरे, ये मुजीअतिन, तो ये मौसूफ सिफत बनेगा फी लैलतिन इज़हियानिन। ठीक है, तर्जुमा कीजिए। अ, सैयदना जाबिर बिन समरा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक एक चांदनी रात में देखा। हम्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जेब तन किया हुआ था एक सुर्ख जोड़ा। हम्म मैं कभी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखता था और कभी चांद को। हम्म अ, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अ, चांद से भी ज्यादा खूबसूरत है हिंदी। मेरे नजदीक। हाँ, मेरे नजदीक आप चांद से ज्यादा खूबसूरत जी। थे। अगली रिवायत भी पढ़ लें। बिसनद मुस्लिम हाँ, मिन्ना। नहीं, अभी आप दूसरी पढ़ रहे हैं ना, जी तो अब दोबारा वो सनद पढ़ने की जरूरत नहीं, काला से आप शुरू कर दें। काला हद्दसना। जी قال حدثنا سفيان بن وكيع قال हम्म حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرواسي रवासी, क्या पढ़ा आपने? रुवासी हाँ, ठीक है, عن आगे। زهير عن أبي إسحاق رضي الله تعالى عنه قال سأل رجل براء بن عازب हाँ, ये देखें, यहाँ पे आप क्या पढ़ेंगे? सआला रजुलु। रजू रजुलुल बराء बन आजिब हाँ, कोई और पढ़े जी, ये कैसे पढ़ेंगे? या राजू रजुलुल अल बराء बन आजिब। राजुल वरा। हाँ, हाँ, ये रजुलु नील, रजुल ये बरा नुन है ना, तो आगे नून तनवीन है, तो जब हम उसको लाम के साथ मिलाएंगे तो नून के नीचे कसरा दे के मिलाएंगे, रजुलु नील। जी हाँ जी। सअल रजुलुनिब रजुलुनिल बराء बन आजिब जी, वजहु रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैफी قال ला बल मिस्लल कमरी। ठीक है, मिसलल कमरी या मिसलुल कमरी? ला बल मिस्लल कमरी। हाँ, दोनों तरह पढ़ा जा सकता है। अगर तो काना के साथ जोड़ें, काना मिसलल कमरी, तो अगर इसके से पहले आप हुआ जमीर निकाल लें तो फिर मिसलुल कमरी खबर बन जाएगा। जी जी, तर्जुमा कीजिए। अबू इसहाक फरमाते हैं एक शख्स ने सैयदना बरा अपने आजिब रजी अल्लाह अन्हु से पूछा कि क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा तलवार की तरह
تھا، انہوں نے فرمایا تلوار کی طرح کیا تھا؟ تلوار کی طرح جیسے یہاں تلوار کی چمک سے ہاں جی جی انہوں نے فرمایا نہیں، بلکہ وہ چاند کی طرح چمکدار تھا۔ چمکدار تھا، چاند کی طرح روشن تھا، ماشاء اللہ، ٹھیک ہے جی۔ اچھا جی، مولانا اطہر صاحب آپ رہتے ہیں، حافظ طارق صاحب تشریف لائے ہیں؟ اچھا جی، مولانا اطہر صاحب۔ بسم الله بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى بن عيسى محمد بن ثورة محمد ابن عيسى بن ثورة رحمهم الله تعالى الترمذی، یہ رہ گیا، دوبارہ پڑھیں۔ بسند متصل منا إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن موسى عیسیٰ، محمد ابن عیسیٰ بنی محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي ہاں رحمهم الله تعالى قال حدثنا أبو داود المصاحفي یہ کیا پڑھیں گے؟ ابو داود ہاں ٹھیک ہے، المصاحفي ہاں المصاحفی، ٹھیک ہے۔ سلیمان بن سلمہ سليمان بن سلم حدثنا النزر حدثنا سے پہلے کیا کہنا ہے؟ قال حدثنا النزر بن شميل اس کو ملا کے پڑھیں، قال حدثنا النضر، ٹھیک ہو گیا جی۔ حدثنا النضر بن شميل عن صالح بن ابي الاخزر عن ابي شهاب بن یہ کیا پڑھیں گے؟ اخزر عن ابن شهاب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال ٹھیک ہے، ہاں جی۔ كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أبيض كأنما صيغ من فضة سیغن آئے گا، كأنما اسم آئے گا کہ فعل آئے گا؟ یہ اچھا آگے استاد جی سمجھے، یہ آپ نے کہا تھا کہ فعل ہے، ہاں كأنما صيغ من فضة، فعل کون سا ہے؟ معروف کے مجہول؟ مجہول استاد جی، کیلا ہاں کی جی طرح، ٹھیک ہے، کانما صیغ من فضة، آگے صيغ من فضة رجلا للشعر، جی کیا ترجمہ ہوگا؟ کہ رسول کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفید تھے چاندی کی طرح، کانما صیغ من فضة، اس کا تو کیا ترجمہ ہے؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفید تھے جیسے چاندی، جیسا کہ چاندی ہوتی ہے۔ نہیں، ہاں جی کوئی اور بتائیں جی، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ جیسے چاندی سے ڈھالا گیا ہو۔ ہاں کانما صیغ، گویا کہ آپ کو ڈھالا گیا، من فضة، چاندی سے ڈھلے ہوئے۔
हाँ जी, आगे। रजील अश्शारी, इसका क्या तर्जुमा होगा? घने बाल, घुंघरीले बाल। हाँ, घुंघराले बाल, रजील। ठीक है। अगली रिवायत भी पढ़िए। हद्दसना कुतैबतु बिनु हाँ, शुरू साद पढ़ना है। जब हम दूसरी रिवायत पढ़ेंगे तो शुरू में قال हद्दसना से, हाँ, काला पढ़ना है। قال حدثنا قتيبة بن سعد قال أخبرني الليث بن سعد عن أبي लईसु, लई है, ली नहीं है। अखबरा निल लईसु बुनु أخبرني ليث بن سعد عن أبي الزبير عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أورز على الأنبياء فإذا उरिजा, علي الأنبياء हाँ, فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة ठीक है। ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود رضي الله उर्वतुब्नु, अच्छा उर्वतुब्नु, عروة بن مسعود ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه हाँ, हाँ, ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية हाँ जी। उरिजा अलैयल अंबिया, मेरे पास अंबिया पेश किए गए, मेरे सामने अंबिया पेश किए गए। जब मूसा अलैहिस्सलाम को लाया गया देखा मैंने, नहीं जब नहीं, मूसा अलैहिस्सलाम इजा का यहाँ पे क्या होगा? जब तो मूसा अलैहिस्सलाम, मैंने बताया था कि इजा का यहाँ पर तर्जुमा क्या करेंगे? ये किस सेंस क्या देगा ये? अचानक, हाँ, यानी मूसा अलैहिस्सलाम को जब देखा तो वो लगे ज़रबुम मिन अर्रिजाल कअन्नहु मिन रिजाल शनुआ। जी, करें तर्जुमा। तो मूसा अलैहिस्सलाम थे मर्दों में से एक जैसा किस्म, कि मर्दों की एक किस्म, मर्दों की एक किस्म जैसा कि शनुआ कबीला हाँ, के हों, कबीले के लोग हों, फर्द हों। फर्द हों या लोग हों। और मैंने ईसा अलैहिस्सलाम को देखा जब के तो वो, मैं इसका आप तर्जुमा कर लें, तो वो मैंने उनको पाया उर्वा बिन मसूद की तरह। हाँ, तो वो जिनको मैंने देखा शबाहत में सबसे ज्यादा करीब थे वो उर्वा बिन मसूद के। ठीक हो गया जी। और मैंने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा तो जो मेरे करीब थे शबाहत के लिहाज से, मेरे अपने नहीं, आप करेंगे अपने अकरबु मन यानी रअयतु बिही, अकरबु मन रअयतु बिही शबहन, मैंने जिनको देखा
شباہت کے اعتبار سے وہ قریب تھے سب سے زیادہ، تو صاحبکم وہ تمہارے یہ صاحب ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو جی مراد استاد لے جی، رہے ہیں۔ جب میں نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تو میں نے جن کو زیادہ قریب سے دیکھا تھا شباہت کے اعتبار سے تو وہ دہیا تھے۔ ہاں وہ دہیا کے زیادہ قریب تھے۔ ٹھیک ہے، اچھا جی کون رہ گئے ہیں؟ آغا ہارون صاحب پڑھ سکتے ہیں، اور مولانا جمیل صاحب۔ ٹائم بھی آپ کا کافی ہو گیا، بس یہ 2 روایات ہیں۔ ہاں جی مولانا جمیل صاحب۔ بسند متصل منا الى الامام الحافظ ابی عیسیٰ بن عیسیٰ محمد بن عیسیٰ بن ثورۃ الترمذی رحمہ اللہ تعالی قال حدثنا سفیان بن وکیع ومحمد بن بشار المانی واحد المعنى واحد۔ معنى واحد قال اخبر یزید بن هارون عن سعید الجریری قال سمعت ابا طفیل یقول ابد طفیلی يقول النبي صلى الله عليه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غیری۔ ہاں جی کیا ترجمہ ہوگا؟ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کے علاوہ اس دنیا میں جتنا قریب سے دیکھا اتنا قریب سے کسی اور کو میں نے نہیں دیکھا۔ اچھا نہیں، یہ روایت آگے بھی ہے، یہاں سے پڑھیں۔ قل تو صفیہ لی صفہ لی تو صف ہو لی، عرض کیا کہ میرے لیے ان کی کوئی صفت بیان کی، کان ابیض ملیحا مقصدا تو آپ نے فرمایا کہ آپ سفید تھے لیکن بہت خوبصورت تھے، لیکن اعتدال کے ساتھ۔ ہاں ملیحا مقصدا، اس کا کیا ترجمہ ہوگا؟ آپ کی وجاہت اور بڑے وجیح اور خوبصورت تھے، اور معتدل تھے، اعتدال کے ساتھ خوبصورتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ٹھیک ہے، اچھا جی مولانا اجمل صاحب کہہ رہے تھے آخر میں پڑھیں گے لیکن وہ نہیں ہے، تو ثاقب صاحب خطابہ مسک جی وفی ذلک فلیتنافس المتنافسون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسند متصل من إلى الإمام الحافظ أبي عيسى محمد بن عيسى بن ثورة الترمذي رحمه الله تعالى قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا دوبارہ پڑھیں۔ قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا إبراهيم بن المنذر الحزامي منذر لفظ ہے منذر الحزامي قال حدثنا عبد العزيز بن ثابت قال حدثنا عبد العزيز بن ثابت یہاں پہ زبن پڑھ دیا آپ نے۔ اچھا جی، قال حدثنا عبد العزيز بن ثابت ثابت الزهري ثابتی الزهري ثابت الزهري قال حدثني اسماعيل بن ابراهيم ابن اخي موسى بن عقبة ٹھیک ہے، موسى بن عقبة عن قريب عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال
काना रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अफलजस सनियतैन इज़ा तकल्लमा रुया कन्नूरी यखरुजु मिन बैनी सनायाहु। माशाअल्लाह जी, करें तर्जुमा। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दांतों के दरमियान खला था, सामने वाले दांतों के दरमियान थोड़ा सा खला था। जब आप तकल्लुम फरमाते तो गोया आपके दांतों में से नूर निकलता हुआ महसूस होता, हाँ, महसूस दिखाई होता देता, या नजर आता। नजर आता। अच्छा जी, माशाअल्लाह। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, हौसला अफजा है। और आगे अब एक एक चैप्टर एक एक फर्द के जिम्मे होगा। जी ठीक तो है। ये जो अगला बाब है, बाब मा जाअ फी खातमिन नबुव्वती व फीही, कितनी अहादीस हैं? इसमें साजी हैं 8। 8 उस्ताद जी। जी। हाँ जी, और ये यहाँ तक जाएगा 22 नंबर हदीस तक। और ये हम अगली क्लास में ये पूरा एक बाब पढ़ेंगे और इससे आगे भी पढ़ सकते हैं। तो ये वाला बाब खातमुन नबुव्वा वाला, ये डॉक्टर साहब तशरीफ फरमा है, डॉक्टर मुदस्सिर साहब, जी तो ये आपके जिम्मे हुआ। ठीक ये है अगली। सर। अच्छा जी, इसके बाद अब बाबु मा जा फी शाअरी रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व फीही समानिया अहादीस। यस। तो ये भी 8 अहादीस हैं। जी। तो तो ये हम करेंगे, छोटी छोटी अहादीस हैं। तो क्योंकि ये आप सल्लम के बालों के बारे में पहले भी काफी सारा गुजर चुका है, ये तकरीबन रेपिटिशन ही आएगी सारी। तो इसके साथ फी तरज्जुली रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 अहादीस ये हैं। ये तो 2 चैप्टर हैं। ये आएंगे बाबू माजा फी खिजाबी, इससे पहले पहले। तो शाह वली साहब आप कर लें। शाह वली साहब। ठीक सही। जी जी सही। तो ये हम दोनों, यानी आप दोनों हजरात अगली क्लास में ये अहादीस मुकम्मल करेंगे। आपने तैयारी इस तरह करनी है इंशाल्लाह। ठीक है इंशाल्लाह इंशाल्लाह। तो ये अगली क्लास में गोया कि हम 8, 16 और 5 21 अहादीस पढ़ेंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह अज़ीज़। तो इसको उम्मीद है कि काफी सारा हिस्सा हम मुकम्मल कर लेंगे इस तरह। जी। तो ठीक है, इंशाल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होती है। बड़ी माजरत, इस दफा जरा टाइम आपका ज्यादा ले लिया, मसरूफ लोग हैं, आपका वक्त कीमती है। इंशाल्लाह अगली क्लास में मुलाकात होती है। इंशाल्लाह। अल्लाह ताला खुश रखे। जज़ाकुमुल्लाह खैरन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।